अगर मैं सिर्फ 500 रुपये दे दूँ तो चलेगा क्या? अगर मैं किसी और को बेच दूँ तो चलेगा क्या? अगर मैं न आऊँ तो चलेगा क्या? ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं तो चलेगा क्या? इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में इज़ इट ओके। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। इज इट ओके प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। इज इट ओके ये वही का वही रहेगा, विच मीन तो चलेगा क्या। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। अगर मैं सिर्फ 500 रुपये दे दूँ तो चलेगा क्या? इज इट ओके इफ आई गिव यू ओनली 500 रुपीज़? इज इट ओके इफ आई गिव यू ओनली 500 रुपीज़? अगर मैं किसी और को बेच दूँ तो चलेगा क्या? इज इट ओके इफ आई सेंड समवन एल्स? इज इट ओके इफ आई सेंड समवन एल्स? अगर मैं न आऊँ तो चलेगा क्या? इज इट ओके इफ आई डोंट कम? इज इट ओके इफ आई डोंट कम? बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। अगर मैं कुछ ना दूँ तो चलेगा क्या? इज इट ओके इफ आई डोंट गिव एनीथिंग? इज इट ओके इफ आई डोंट गिव एनीथिंग? और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। अगर मैं दूसरा वाला ले आऊँ तो चलेगा क्या? अगर मैं दूसरा वाला ले आऊँ तो चलेगा क्या? सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। जाकर दूध ले आओ, जाकर बताओ उसे, जाकर आराम कर लो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है गो प्लस एंड प्लस सेंटेंस। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। जाकर दूध ले आओ, गो एंड गेट मिल्क, गो एंड गेट मिल्क। जाकर बताओ उसे, गो एंड टेल हिम, गो एंड टेल हिम। जाकर आराम कर लो, जाकर आराम कर लो, गो एंड टेक रेस्ट, गो एंड टेक रेस्ट। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जाकर पूछ लो, जाकर पूछ लो, गो एंड आस्क, गो एंड आस्क। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। जाकर देख लो, जाकर देख लो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। उसे कार चलाना नहीं आता, मुझे खाना बनाना नहीं आता, तुम्हें तैरना नहीं आता। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं नहीं आता, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डोंट नो हाउ टू या डजंट नो हाउ टू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस डोंट नो हाउ टू या डजंट नो हाउ टू। डोंट नो हाउ टू ये प्लूरल सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। डजंट नो हाउ टू ये सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। उसे कार चलाना नहीं आता, ही डजंट नो हाउ टू ड्राइव अ कार, ही डजंट नो हाउ टू ड्राइव अ कार। मुझे खाना बनाना नहीं आता, आई डोंट नो हाउ टू कुक फूड, आई डोंट नो हाउ टू कुक फूड। तुम्हें तैरना नहीं आता, यू डोंट नो हाउ टू स्विम, यू डोंट नो हाउ टू स्विम। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसे क्रिकेट खेलना नहीं आता, उसे क्रिकेट खेलना नहीं आता, ही डजंट नो हाउ टू प्ले क्रिकेट, ही डजंट नो हाउ टू प्ले क्रिकेट। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें अंग्रेजी बोलना नहीं आता, तुम्हें अंग्रेजी बोलना नहीं आता। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना।
کیا پتہ وہ کہاں ہے، کیا پتہ وہ آئے گا یا نہیں، کیا پتہ ہم ملے یا نہ ملے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کیا پتہ، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہو نوز۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ ہو نوز پلس سینٹینس، سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا۔ ہو نوز یہ وہی کا وہی رہے گا، ویچ مین کیا پتہ۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ کیا پتہ وہ کہاں ہے، who knows where he is, who knows where he is۔ کیا پتہ وہ آئے گا یا نہیں، who knows whether he will come or not, who knows whether he will come or not۔ کیا پتہ ہم ملے یا نہ ملے، who knows whether we meet or not، who knows whether we meet or not۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں، ابھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ کیا پتہ وہ سچ بول رہا ہے یا نہیں، کیا پتہ وہ سچ بول رہا ہے یا نہیں، who knows whether he is speaking truth or not، who knows whether he is speaking truth or not۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ کیا پتہ اس کی شادی کب ہوگی، کیا پتہ اس کی شادی کب ہوگی۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ تھینکس مانگنا۔ وہ کار چلا سکتا تھا، تم انگلش بول سکتے تھے، ہم تیر سکتے تھے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم پاسٹ ایبیلٹی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں کوڈ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس کوڈ پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ کار چلا سکتا تھا یعنی ماضی میں پاسٹ میں وہ کار چلا سکتا تھا، اب نہیں چلا سکتا ہے۔ He could drive a car، he could drive a car۔ تم انگلش بول سکتے تھے، you could speak English، you could speak English۔ ہم تیر سکتے تھے، we could swim، we could swim۔ بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے۔ that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ وہ دوڑ سکتی تھی، وہ دوڑ سکتی تھی۔ she could run، she could run۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تم چل سکتے تھے، تم چل سکتے تھے۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ تھینکس مانگنا۔ ٹھیک ہے میں اپنی غلطی مان لیتا ہوں، رک جاؤ وہ اپنی غلطی مان رہا ہے، وہ اپنی غلطی کبھی نہیں مانے گی۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں اپنی غلطی مان لینا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ایڈمٹ مسٹیک۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس ایڈمٹ پلس پوزیسو ایڈجیکٹو یعنی مائی، یور، آور، ہیز، ہر، دیئر پلس مسٹیک۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے میں اپنی غلطی مان لیتا ہوں، اٹس اوکے آئی ایڈمٹ مائی مسٹیک، اٹس اوکے آئی ایڈمٹ مائی مسٹیک۔ رک جاؤ وہ اپنی غلطی مان رہا ہے، اسٹاپ ہی از ایڈمٹنگ ہز مسٹیک، اسٹاپ ہی از ایڈمٹنگ ہز مسٹیک۔ وہ اپنی غلطی کبھی نہیں مانتی، وہ اپنی غلطی کبھی نہیں مانتی۔ she never admits her mistake، she never admits her mistake۔ بالکل ہم اس اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں، آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے۔ that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ تمہیں اپنی غلطی مان لینی چاہیے، تمہیں اپنی غلطی مان لینی چاہیے۔ you should admit your mistake، you should admit your mistake۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ کیا وہ اپنی غلطی مان لیتا ہے، کیا وہ اپنی غلطی مان لیتا ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ تھینکس مانگنا۔ اب آنسو مت بہاؤ، آنسو کیوں بہا رہے ہو،
اس کے لیے آنسو مت بہاؤ. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. آنسو بہانا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں شیڈ ٹیئرز. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس شیڈ ٹیئرز. شیڈ یہ مین ورب ہے اور یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج بھی ہو سکتا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اب آنسو مت بہاؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز ناؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز ناؤ. آنسو کیوں بہا رہے ہو؟ وائی آر یو شیڈنگ ٹیئرز؟ وائی آر یو شیڈنگ ٹیئرز؟ اس کے لیے آنسو مت بہاؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز فار ہیم. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز فار ہیم. بالکل ہم اس اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. دیٹ کین بی ریئلی ہیلپ فل یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ آنسو بہاتا رہا. وہ آنسو بہاتا رہا. ہی کیپٹ شیڈنگ ٹیئر. ہی کیپٹ شیڈنگ ٹیئرز. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہوتا. آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہوتا. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس مین.